Saula dil nu irado puri kari dio soni murado puri kari dio kusha nahi ho تمام صحابہ کا حال یہ تھا کہ نمازوں کی ایسی پابندی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر ایسی پابندی حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد نبوی سے باہر آتے مدینے کی گلیوں کے اندر جب آپ آتے تو ایک مشرق کی طرف آپ رخ فرما کر آپ اپنا سانس کچھ لمبا لے جاتے اور صحابہ دیکھتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ سانس اتنا لمبا کیوں لے رہے ہیں اور آپ سانس لیتے لیتے اپنے بٹنوں کو کھول ایک دن ہوا دوسرا دن ہوا آپ نے ایسا ہی کیا مشرق کی طرف رخ کیا اور سانس لمبا لیا تین دن ہو گئے حضرت عمر سے رہا نہیں گیا حضرت عمر نے پوچھا یا رسول اللہ ادھر کیا ہے مشرق کی طرف کیا ہے سرکار نے کہا کہ عمر اے میرے صحابہ سنو مشرق کی طرف یمن ہے یمن کے اندر کرن ہے اور کرن کے اندر میرا ایک عاشق رہتا ہے میرا ایک عاشق رہتا ہے اور مجھے اس کی طرف سے رحمان کی خوشبوئیں آتی ہیں مجھے کرم کی طرف سے یمن کی طرف سے محبت کی رحمان کی خوشبوئیں آتی ہے صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ہم نے آپ کے لیے اپنے گھر بار کو چھوڑ دیا آپ کے لیے سب کچھ چھوڑ دیا جانے اپنی قربان کی مگر یا رسول اللہ کرم کے اندر یمن کے اندر ایسا کون ہے کہ آپ کو محبت کی خوشبو آتی ہے حضور نے فرمایا وہ میرا عاشق ہے وہ میرا دیوانہ ہے صحابہ یا رسول اللہ اگر وہ آپ کا اتنا ہی بڑا عاشق ہے اور آپ نے کبھی اسے دیکھا نہیں ہے آپ نے کہا کہ ہاں اس نے بھی مجھے نہیں دیکھا میں نے بھی اسے نہیں دیکھا مگر اس کے باوجود ادھر حضرت بلال ہیں جنہوں نے حضور کو دیکھ کر عشق کیا ہے مگر دنیا کے اندر ایسا بھی عاشق گزرا ہے جنہوں نے سرکار کو نہیں دیکھا مگر امام العاشقین کہلائے آپ کا عشق دیکھو مگر ادھر ماں کی فرما برداری دیکھو کہ ماں سے ہر دن اجازت مانگتے ہیں حضور کے ایسے عاشق ہیں جب پہاڑوں کے اندر اونٹ چرا کر جب آپ واپس آتے ہیں ماں کے قدموں میں آ کر گر جاتے ہیں اور کہتے ہیں ماں آج مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اور ان کے دیدار کی اجازت دے دے تاکہ میں مدینے جا کر میرے محبوب کا دیدار کراؤں میرے یار کا دیدار کراؤں مگر ماں کہتی ہے اویس تیری ماں بوڑھی ہے اگر تو ادھر گیا اگر ادھر میری موت آ گئی تو تیری ماں کو کون سنبھالے گا اویس میں اجازت نہیں دیتی ہوں مگر حضرت اویس کرنی کی ماں جب یوں کہتی ہے آپ روتے ہوئے اٹھ کر چلے جاتے ہیں ہر وقت حضور کے عشق میں تڑپتے رہتے ہیں ان کے پاس جب آپ نے اسلام قبول کیا تھا اس دن سے لے کر حضور کے ایسے عاشق ہوئے آپ کہتے تھے کہ ارے جب دین اتنا میٹھا ہے اور دین لانے والے کا نام محمد جب اتنا میٹھا ہے تو خود حضور کتنے میٹھے ہوں گے حضور
तड़पते रहते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इधर अपने सहाबा में कहते हैं वो मेरा दीवाना है, उसकी रातें कयाम में गुजरती है, उसकी रातें सजदों में गुजरती है, उसके दिन अल्लाह ताला के रोजे में गुजरता है, हर वक्त रब की इबादत में रहता है। सहाबा कहते हैं या रसूल अल्लाह आप उसकी और निशानी फरमाए। आप कहते हैं उसके जिस्म पर एक हाथ पर एक दाग है, उसके वो बीमारी हो गई थी और अब थोड़ा सा दाग रह गया है, हर वक्त वो अल्लाह ताला की याद में रहने वाला है, मुझसे बड़ी मोहब्बत करने वाला है और वो हर वक्त तड़पता रहता है और वो मेरी मुलाकात के लिए मचलता रहता है। सहाबा कहते हैं या रसूल अल्लाह आपने उसे नहीं देखा और वो उसने आपको नहीं देखा, मगर आपको कैसे पता चल गया? सरकार ने कहा कि ऐ मेरे सहाबा सुनो, अपने महबूब का इश्क लेकर दुनिया के किसी भी कोने में बैठ जाओ, मदीने खबर हो ही जाती है। अरे हुजूर का इश्क लेकर अगर आज हम यहाँ बैठे हुए हैं, सरकार मुझसे इश्क कर रहा है। सरकार ने कहा कि मेरा इश्क लेकर दुनिया के किसी भी कोने में बैठ जाओ, मदीने तो खबर हो ही जाएगी। सरकार ने अब देखो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी इबादत का जिक्र करें वो हमें सुन रहे, कितनी शान अल्लाह ताला ने उन्हें अता फरमाई। हुजूर ने कहा कि उसे दुनिया की गलियों में तो जानता कोई नहीं, मगर आसमानों के अंदर उसी के नाम के चर्चे वो आवेश कहा कि दुनिया में उसे कोई नहीं जानता मगर आसमानों में जिक्र उसी के। और हकीकत में हजरत अवेश करनी को करण वाले यमन वाले पहचानते नहीं थे, वो समझते कि ये तो कोई दीवाना है, पागल है, दीवाना है, समझते नहीं थे कि ये अवेस क्या चीज है। आपने अपना लिबास भी उतार दिया, आपने ऊंट की खाल का लिबास पहन लिया और हर वक्त आपके चेहरे पर आपके गर्दोगुबार दाढ़ी पर रहती थी। सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह उस आशिक की और निशानी बता दो। हुजूर ने कहा कि उसकी ठोड़ी हर वक्त सीने पर रहती है, मतलब कि उसकी गर्दन झुकी रहती है। और कहा कि या रसूल अल्लाह और निशानी बता दो। सरकार ने कहा कि उसकी आंखें हर वक्त सुर्ख रहती है। कहा कि या रसूल अल्लाह उस आशिक का नाम भी बता दीजिए। अब देखो कि हुजूर मदीने के अंदर हजरत उमर को, अबू बकर को, उस्मान को, अली को अपने बताओ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कितनी मोहब्बत करते हैं जो सरकार से इतना इश्क करने वाले। हर वक्त हजरत अवेश करनी तड़प में रहते थे कि कब मैं मदीने जाऊं और सरकार की मुलाकात करूं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरी मुलाकात हो जाए। बस जिंदगी के अंदर बस एक यही रह गया है कि कब सरकार की बारगाह में पहुंचूं। हर दिन आते शाम को और दिन में भी क्या करते थे आप? करण की गलियों में घूमते और जहां पर कूड़ा कचरा होता था उस कचरे के पास आप रुक कर वहां खजूरों की गुठलियां इकट्ठा करते, खजूरों की गुठलियां जमा करते, फिर उनको बेचकर उससे जो कीमत मिलती थी उससे आटा खरीद कर लाते, दो रोटी बनाते, एक खुद खाते माँ को खिलाते, अपने हाथों से खाना बनाते। और हजरत अवेश करनी आप इस कदर हुजूर से इश्क करने वाले, हर वक्त कहते थे कि माँ आज इजाजत दे दे, आज इजाजत दे दे, मगर एक दिन इश्क की जो आग थी बहुत भड़की हुई थी, आप घर आते ही माँ के कदमों से निपट गए और जारो कतार रोने लगे। कहा कि माँ अगर आज तूने अवेश को इजाजत नहीं दी तो आज लगता है कि अवेश की रूह निकल जाएगी, अरे मुझे हुजूर का दीदार करना है। माँ ने अपने बेटे के सर पर हाथ रखा, ना
اتنا کیوں روتا ہے؟ اے اویس اتنا نہ رویا کر، جا آج تیری ماں تجھے تیرے محبوب سے ملنے کی اجازت دیتی ہے، جا جا ملا۔ آپ خوشی کے مارے اٹھے، آپ نے آپ جانے لگے، ماں نے کہا کہ اویس جب تو جائے اور مدینے کے اندر اگر سرکار مل جائے تو ملاقات کر کے آ جانا، اگر سرکار نہ ملے تو انتظار مت کرنا، آ جانا، وہاں انتظار مت کرنا، واپس روانہ ہو جانا، اس لیے کہ تیری ماں چل نہیں سکتی ہے۔ حضرت اویس کرنی نے کہا کہ جی ماں، آپ جیسا کہتی ہو میں ویسا ہی کرتا ہوں۔ اور اس کے بعد آپ نے ماں کے لیے پانی کا گھڑا بھر کر ماں کے قدموں کے پاس میں رکھا، کھانا بنایا، کھانا بنا کر ماں کے سرانے پر رکھ دیا اور کہا کہ ماں بھوک لگے تو کھانا رکھ دیا ہے، پانی بھی رکھ دیا ہے، اور یوں کہہ کر ماں سے آخری سلام کہہ کر وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق پھر کرن سے روانہ ہوئے۔ ایک قافلہ مدینے کی طرف جا رہا تھا، اس قافلے کے ساتھ میں شریک ہو جاتے ہیں، مگر جب رات ہوتی ہے تو قافلہ رک جاتا ہے، مگر حضور کا یہ عاشق نہیں رکتا ہے۔ حضور کا ایسا عشق لے کر حضرت اویس کرنی، آپ دوڑے جا رہے ہیں، دوڑے جا رہے ہیں، آپ کے پاؤں میں کوئی چپل ہے نہ کوئی جوتی ہے، آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں گرتے پڑتے، آپ مدینے کی طرف رخ کیے ہوئے کہتے ہیں سرکار آپ کا اویس آ رہا ہے، سرکار آپ کا غلام اویس آ رہا ہے۔ اور اب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے جاتے ہیں کہ مولا جب تیرا بندہ اویس مدینے کے اندر پہنچے تو سرکار سامنے نظر آ جائے، سرکار کی زیارت نصیب ہو جائے، دعا کرتے جا رہے ہیں۔ اور جب مدینے کی سرحد نظر آئی حضرت اویس کرنی کا عشق اور بڑھتا، آپ مدینے کی طرف بھاگنے لگے، اور مدینے کے باہر جو بچے کھیل رہے تھے ان چھوٹے چھوٹے بچوں کو اٹھا کر سینے سے لگاتے ہیں، ان کو چومتے ہیں اور کہتے ہیں اے بچوں میں تمہاری عظمت عظمت پر قربان جاؤں کہ تم اس شہر میں رہتے ہو جہاں پر اللہ کا یار بستا ہے، ارے تم اس شہر کے اندر سانس لیتے ہو جہاں پر حضور سانس لیتے ہیں، تمہاری عظمت پر قربان جاؤں۔ ان بچوں کو سینے سے لگاتے ہیں، روتے ہوئے مدینے کے شہر کے اندر داخل ہوتے ہیں اور مدینے کے درختوں کو چومتے ہیں، مٹی اٹھا کر اپنے سینے سے لگاتے ہیں، اپنے بالوں میں ملتے ہیں۔ مدینے کی گلیوں کے اندر جب آپ پہنچتے ہیں آپ کہتے ہیں نہ جنت نہ جنت کی گلیوں میں دیکھا، نہ ذات محمد کی گلیوں میں دیکھا۔ اس قدر کہتے ہوئے آپ جا رہے ہیں، ادھر ہما عائشہ صدیقہ آپ فرماتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ تیار ہو کر گھر سے اٹھے، اٹھ کر آپ نے کہا کہ عائشہ آج میرا ایک عاشق آنے والا ہے، اے عائشہ جب وہ آ جائے تو اسے روک لینا، میں تھوڑی دیر میں آ جاؤں گا۔ ماں عائشہ صدیقہ کہتی ہے ادھر حضور کا جانا ہوا، ادھر سے دروازے پر کسی نے دستک دی، دستک حضرت اویس کرنی نے دستک دی ہے۔ ماں عائشہ صدیقہ نے اندر سے کہا کون ہے، مگر حضرت اویس کرنی وہ عاشق کو دیوانہ کہتا ہے، اے ماں اگر کوئی ہوں تو بولوں کہ میں فلا ہوں، ارے یار کے پیچھے ساری ہستی کو مٹا بیٹھا ہوں، اے ماں میں کون ہوں، میں کیا بتاؤں، میری کوئی ہستی نہیں ہے، یار کے عشق میں سب کچھ مٹا بیٹھا ہوں۔ آپ کہتے ہیں اے ماں میں یمن سے آیا ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے لیے آیا ہوں۔ ماں عائشہ صدیقہ کہتی ہے ہاں ہاں ابھی سرکار تشریف لے آئیں گے، سرکار گھر کے اندر نہیں ہے۔ بس اتنا سننا تھا حضرت اویس کرنی کی چیز نکلی، آپ نے کہا کہ یا رسول اللہ اس اویس سے کیسی خطا ہو گئی، کون سی غلطی ہو گئی جو آپ گھر پر نہیں ملے ہو۔ آپ یوں کہہ کر آپ کہتے ہیں کہ اے ماں آپ پردے کے اندر چلی جاؤ، میں وہ جگہ کو دیکھ جاؤں جہاں اللہ کا یار رہتا ہے، جہاں پر اللہ کا محبوب سوتا ہے، جہاں اللہ کا یار برتنوں کو استعمال کرتا ہے۔ اے ماں آپ پردے میں چلی جائیں۔ اب ماں عائشہ صدیقہ کہتی ہے کہ میں پردے کے اندر سے دیکھ رہی تھی کہ ایک بکھرے ہوئے بالوں والا اونٹ کی کھال پہنے ہوئے پیروں کے اندر چھالے پڑے ہوئے ہیں ایسا دیوانہ ایسا عاشق حضور کے حجرے کے اندر داخل ہوا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کے بستروں کو اٹھا کر
اللہ علیہ وسلم کے برکتوں کو چومتا ہے اور روتا جا رہا ہے, کہتا ہے سرکار اس غلام سے کیسی خطا ہو گئی کہ آپ نہ ملے, اس قدر حضور کے حجرے کے اندر دیواروں کو بوسا دیتے ہیں اور اس کے بعد آپ واپس باہر نکلتے ہیں. باہر نکلتے نکلتے کہتے ہیں ماں میں جا رہا ہوں. ماں ایسا صدیقہ کہتی ہے ارے انتظار کر لو سرکار ابھی آ جائیں گے. مگر حضرت اویس کہتے ہیں اے ماں اب میں کیسے انتظار کروں, ارے یمن کے اندر ماں سے وعدہ کر کے آیا ہوں کہ اگر سرکار نہ ملے تو واپس چلا آؤں گا. حضرت اویس کرنی جب یہ بات کہتے ہیں ماں ایسا صدیقہ کہتی ہے کہ حضرت اویس کرنی واپس روانہ ہو گئے. حضرت اویس کا جانا تھا ادھر محبوب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آتے ہیں. سرکار جیسے ہی حجرے میں داخل ہوتے ہیں عائشہ سے پوچھتے ہیں عائشہ کیا میرا دیوانہ آیا تھا, اس کی خوشبوئیں آ رہی ہیں. ماں عائشہ صدیقہ کہتی ہے ہاں یا رسول اللہ. سرکار کہتے ہیں کہاں گیا؟ کہا کہ یا رسول اللہ وہ چلا گیا. حضور باہر تشریف لائے اپنے صحابہ سے کہا کہ ارے جاؤ میرا عاشق جا رہا ہے اسے لے کر آؤ. صحابہ دوڑتے ہیں مگر حضرت اویس کرنی ماں سے وعدہ کر کے آتے ہیں آپ واپس روانہ ہو جاتے ہیں. اور جب آپ اپنے شہر میں پہنچتے ہیں جب آپ اپنے گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں دروازہ کی جب آہٹ سے ماں سنتی ہے تو ماں سمجھ جاتی ہے کہ میرا اویس آ گیا ہے. ماں کہتی ہے اویس آ گیا اپنے محبوب کی زیارت کر آیا. مگر اب اویس کیسے بولے؟ اس لیے کہ سرکار نہیں ملے, اس دیوانے کو حضور کی زیارت نہیں ہوئی. حضرت اویس بول نہیں رہے ہیں. ماں کہتی ہے اویس بول کیوں نہیں رہا ہے؟ حضرت اویس کی ہچکیاں بن جاتی ہیں اور ماں کے قدموں میں گر پڑتے ہیں اور کہتے ہیں ماں تیرے بیٹے سے کون سی خطا ہو گئی کہ سرکار کا چہرہ دیدار نظر نہیں آیا ہے, سرکار سے ملاقات نہیں ہوئی ہے. ماں کہتی ہے اویس انتظار کر لیتا. آپ نے کہا کہ ماں تجھ سے وعدہ کر کے گیا تھا. اے ماں اگر انتظار کرتا تو تیری بے ادبی ہو جاتی, تیری نافرمانی ہو جاتی, اس لیے واپس چلا آیا. حضرت اویس کرنی کی ماں کے قدموں میں بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں. حضرت اویس کرنی کی ماں اپنے بیٹے کی پیشانی کو چومتی ہے, سر پر ہاتھ پیر کر دیکھتی ہے کہ درد و غبار لگی ہوئی ہے. ماں حضرت اویس کرنی کی ماں کہتی ہے بیٹا اتنا نہ رو, اتنا کیوں روتا ہے؟ سرکار کی زیارت ہو جائے گی, سرکار سے ملاقات ہو جائے گی. مگر حضرت اویس کرنی کہتے ہیں نہیں ماں اب مجھے لگتا ہے کہ سرکار کا دیدار نہیں ہونے والا ہے. آپ روئے جا رہے ہیں روئے جا رہے ہیں. پھر ماں کہتی ہے اے اویس تو ماں کا فرما بردار رہا ہے. ارے جو ماں کے فرما بردار ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اپنا محبوب بنا لیتا ہے. اے اویس تو اتنا کیوں رو رہا ہے؟ آ تیری ماں آج تجھے دعا دیتی ہے. حضرت اویس کرنی ماں کے قدموں سے لپٹ کر کہتے ہیں ماں بول کیا کہتی ہے؟ ماں کہتی ہے اے اویس سارا زمانہ تو محمد عربی کا ذکر کرتا ہے مگر اے اویس محمد تیرا ذکر کریں گے, اپنے غلاموں میں تیرا ہی تیرا نام لیں گے. اے اویس تیری ماں تجھے دعا دیتی ہے. ماں کہتی ہے بیٹا ساری دنیا تو اویس کا ساری دنیا تو حضور کا ذکر کرتی ہے مگر حضور تیرا ذکر فرمائے. اور ہوا بھی یوں ماں کے فرما بردار جو ہوتے ہیں کہ ان کا ذکر سرکار خود فرمایا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں اپنا محبوب بنا دیتا ہے. حضرت اویس کرنی جب آپ نکل گئے صحابہ حضور کی بارگاہ میں پہنچے کا سرکار وہ نظر نہیں آئے تو سرکار نے پھر اپنے صحابہ سے ان صحابہ سے کیا بات کہی؟ حضرت عمر سے سرکار نے کہا, حضرت علی سے سرکار نے کہا کہ علی عمر اگر تمہاری ملاقات اویس سے ہو تو تم اویس سے میری امت کی بخشش کی دعا کروانا, میری امت کی بخشش کی دعا کروانا. وہ اویس ہے جس نے حضور سے ایسا عشق کیا اس کے لیے سرکار شان بڑھائی کہ سرکار کہہ
تمہاری ملاقات ہو جائے تو اس سے اپنی بھی بخشش کی دعا کروا. صحابہ سے, اور وہ صحابہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریبی ہیں اور خلفۂ راشدین ہیں, حضرت عمر اتنی بڑی ہستی اور حضرت مولا علی, ان سے کہا گیا اور حضرت عمر نے حضرت علی نے کہا کہ یا رسول اللہ ہم ضرور اویس کرنی سے ملاقات کریں گے. اور سرکار نے حکم بھی دیا کہا کہ اگر کہیں ملاقات نہ ہو تو تم لوگ کرن جا کر اس سے ملاقات کرو. بس اتنا ہی نہیں, سرکار نے اپنا جبا مبارک اتار کر حضرت عمر کو دیا کہ عمر یہ میرا جبا لے جاؤ اور اویس کو کہنا سرکار کے جبے کو پہن کر حضور کی امت کے لیے دعا کرو. وہ حضرت اویس کرنی. تو جب حضرت عمر آپ امیر المومنین, آپ جب خلیفہ بنے تب آپ نے ایک دن حضرت علی سے کہا کہ علی ہمیں اویس کرنی سے ملاقات کرنی ہے اس لیے کہ سرکار کا حکم ہے. سرکار نے ہمیں فرمایا تھا, کہا کہ ہاں عمر ہم ضرور جائیں گے, مگر جب حضرت عمر آپ خلیفہ تھے امیر المومنین تھے تب آپ حج کے دنوں کے اندر مکہ شہر کے اندر آپ پہاڑی پر کھڑے ہو کر جتنے بھی حاجی آئے ہوئے ہوتے ان سب کو بلاتے, ان کو بلا کر ان سے پوچھتے کہ تم میں سے کرن کی طرف سے کون آیا ہے. قبیلہ مراد حضرت اویس کرنی کا قبیلہ مراد اس سے آپ ہیں. تو حضرت عمر کہتے ہیں قبیلہ مراد کے لوگ تم میں سے کون ہیں؟ تو ان میں سے کچھ لوگ آگے آئے, انہوں نے کہا کہ حضرت ہم قبیلہ مراد سے اور ہم کرم کے ہیں. تو حضرت عمر نے کہا کہ تم میں کوئی اویس ہے؟ تم میں کوئی اویس ہے؟ تو وہ لوگ ایسے تھے جو شہر میں رہ کر بھی حضرت اویس کو پہچان نہیں سکتے. مگر تھوڑی دیر بعد ایک اور شخص آیا, روایت میں آیا ہے کہ وہ حضرت اویس کرنی کا چچا تھا. اس نے کہا کہ ہاں یا امیر المومنین ایک اویس نامی کرن میں ہے تو صحیح, مگر آپ اس کے بارے میں پوچھو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. آپ نے کہا کہ کیوں؟ کہا کہ وہ کہاں اور آپ کہاں, وہ کہاں اور آپ کہاں, وہ تو دیوانہ ہے, وہ تو دیوانہ ہے. اس لیے کہ حضور نے کہا تھا دنیا کی گلیوں میں اویس کو کوئی نہیں جانتا ہے مگر اللہ تعالیٰ کے ملائکہ اس کا ذکر کرتے رہتے ہیں. اور ایک اور روایت ایسی ہے کہ ایک دن آسمان کے اندر ایک ایسی خوشبو بھری ہوا جب آسمانوں میں پہنچی تو اللہ تعالیٰ کے فرشتے جب انہوں نے اس خوشبو کو سونگا تو انہوں نے ایک دوسرے سے پوچھا کہ ارے یہ خوشبو کیسی ہے؟ ہمیں 7 لاکھ برس ہو گئے ہیں پیدا ہوئے ہوئے مگر یہ خوشبو ہم نے کبھی سونگی نہیں, یہ کون سی خوشبو ہے؟ تو فرشتوں نے کہا کہ یہ بات تو ہم ہمارے امام حضرت جبرائیل سے پوچھیں گے, اس لیے کہ وہ سرکار کی بارگاہ میں آیا جایا کرتے ہیں, وہ آ جائیں گے ان سے پوچھیں گے. جب حضرت جبرائیل پہنچے حضرت جبرائیل کی بارگاہ میں حضرت جبرائیل سے ان فرشتوں نے پوچھا حضرت جبرائیل علیہ السلام آج ہم نے ایک ایسی خوشبو سونگی ہے. حضرت جبرائیل کہتے ہیں ہاں ہاں میں نے بھی وہ خوشبو سونگی ہے. تو کہا کہ وہ خوشبو کہاں سے آئی ہمیں بتاؤ. حضرت جبرائیل نے کہا کہ یہ تو مجھے بھی نہیں پتا. کہا کہ آپ سرکار کی بارگاہ میں جاتے رہتے ہو, اب جب جاؤ تو سرکار سے پوچھنا یہ کیسی خوشبو ہے کہ 7 لاکھ برس ہو گئے ہیں فرشتوں نے کبھی سنی نہیں. حضرت جبرائیل جب حضور کی بارگاہ میں آئے
حضور سے پوچھا یا رسول اللہ آج ایک فرشتوں نے ایک ایسی خوشبو جو دنیا سے اٹھ کر آسمانوں کے اندر گئی وہ خوشبو کس کی ہے؟ حضور نے کہا کہ وہ خوشبو میرے عاشق ابے سے کرنے کی ہے، یعنی کہ ان کی ایک آہ ہے عشق کے اندر، عاشق آہ بھرا کرتے ہیں، اس کی خوشبو ہے کہ بتاؤ کہ ان کی خوشبو سے فرشتے کی تعجب میں آ جاتے ہیں کہ اس کی ایسی خوشبو ہے۔ حضرت عمر نے ان لوگوں سے کہا کہ تم اویس کو نہیں جانتے، کہا کہ وہ تو دیوانہ ہے اور آپ امیر المومنین خلیفۃ المسلمین، اتنے بڑے بادشاہ اتنے بڑے خلیفہ ہو کر کہاں اس کے بارے میں پوچھتے ہو، لوگ یوں ہی سمجھتے تھے۔ اور حضرت اویس کرنی کا خود کا حال یہ تھا کہ آپ لوگوں سے خود کو چھپا کر رکھتے، یوں نہیں کہ آج کل لوگوں کا الگ حال، آج زمانے کے اندر لوگوں کا الگ حال ہے کہ وہ اپنا کچھ کام اپنا عمل لوگوں کے اندر ظاہر کرتے ہیں کہ میں فلاں تسبیح پڑھتا ہوں، فلاں تہجد کی نماز پڑھتا ہوں، یوں کرتا ہوں، یوں کرتا ہوں، فلاں حضرت ایسے ہیں، فلاں یوں ہیں، فلاں یوں ہیں، مگر حضرت اویس کرنی آپ لوگوں سے خود کو چھپا کر رکھتے، الگ انداز میں رہتے تھے، کبھی کہاں کبھی کہاں کبھی کہاں نظر آتے لوگوں۔ اور جب حضرت عمر اور حضرت مولا علی جب یہ نکلے حضرت اویس کرنی کی ملاقات کے لیے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جبہ مبارک ساتھ لیا، تو ان سے پہلے ایک اور تابعین ہیں، یہ واقعہ حضرت عمر اور حضرت علی کی ملاقات کے بعد کا ہے، ایک تابعی تھے حرم نامی، ان کے دل کے اندر بھی یہ عشق تھا کہ میں حضرت اویس کرنی سے ملاقات کروں، اس لیے کہ وہ کسی سے ملاقات نہیں کرتے، وہ لوگوں کے اندر آتے جاتے نہیں ہیں، وہ اکیلا اپنی تنہائی پسند کرتے ہیں، میں اویس سے ضرور ملاقات کروں گا۔ مگر حضرت اویس کرنی کا حال یہ تھا کہ آپ کی جب ماں کا وصال ہو گیا تب آپ لوگوں کو کبھی تو یمن کے اندر نظر آتے، کبھی مکہ شہر میں نظر آتے، کبھی مدینے میں نظر آتے، کبھی کوفہ میں نظر آتے، ایسے نظر آتے کہیں ٹکتے نہیں تھے۔ مگر وہ حرم نامی وہ جو ایک تابعی تھے انہوں نے دل کے اندر یہ فیصلہ کر لیا کہ میں اویس کرنی کا پتہ ضرور لگاؤں گا، ان سے ملاقات ضرور کروں گا۔ انہوں نے یمن کے لوگوں سے کہا کہ مجھے اویس کا پتہ دے دو کہ کہاں ہے اویس، تو انہوں نے کہا کہ کیا اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، وہ تو دیوانہ ہے، وہ تو پھٹے پرانے لباس میں رہتا ہے، اس کا کیوں پوچھ رہے ہیں، ہمیں پتا نہیں ہے۔ مگر وہ تابعی کہتے ہیں مجھے اس کا پتہ دے دو، بس ان کے پیچھے پڑے۔ تب کسی نے کہہ دیا کہ جا شہر مکہ کے اندر، شہر مکہ کی وادیوں کے اندر وہ حاجیوں کے اونٹوں کو چرا رہا ہے، وہ دیوانہ ہے، لوگ تو کعبے کا طواف کر رہے ہیں مگر اویس حاجیوں کے اونٹوں کو چرا رہا ہے، دیوانہ ہے اس لیے کہ اسے تو کعبے کا طواف کرنا چاہیے مگر جنگلوں میں اونٹ چرا رہا ہے۔ تو پھر وہ جنگلوں کے اندر تلاش کرنے لگے، جنگلوں کے اندر ڈھونڈتے رہے مگر حضرت اویس کرنی نہیں ملے، پھر وہاں کسی سے پوچھا کہا کہ ارے اویس کا پتہ دے دو، اویس کا پتہ دے دو، تو وہاں کسی نے کہا کہ مدینے کے اندر حضرت اویس کرنی کو دیکھا گیا ہے، وہاں جائے۔ پھر وہ کئی مہینے بعد مدینے پہنچے، مدینے کے اندر آ کر ڈھونڈتے رہے، تلاش کرتے رہے، لوگوں سے پوچھتے رہے، مگر لوگ نام بھی پہلی بار سنتے تھے، اس لیے کہ حضرت اویس کرنی لوگوں میں نہیں رہا کرتے، اکیلے ہی اکیلے تنہائیوں کے اندر جنگلوں کے اندر گھومتے رہتے۔ تو وہاں پوچھا تو وہاں لوگوں نے کہا کہ حضرت اویس کرنی تو کوفہ گئے، پھر وہ مدینہ سے کوفہ گئے، کوفہ کے اندر ڈھونڈتے رہے،
اور کسی نے پھر کہا کہ حضرت اویس کو نہر فرات پر دیکھا گیا، جہاں پر حضرت امام علی مقام مراد کے تمام رفقا شہید ہوئے، اس نہر فرات کے کنارے وہاں پر حضرت اویس کرنی کو دیکھا گیا، تو وہ تابعی ادھر بھاگے، ادھر دوڑتے ہوئے آئے، تب انہوں نے دیکھا جیسی حضرت اویس کرنی کی نشانیاں سرکار نے بتائی تھی، ویسی حالت کے اندر ایک دیوانہ نہر فرات کے اندر وضو کر رہا تھا۔ یہ تابعی پیچھے جا کر کھڑے ہو گئے اور انہوں نے سلام کیا، کہا السلام علیکم۔ تو حضرت اویس کرنی، آپ نے رخ پھیرا بھی نہیں اور آپ نے کہا وعلیکم السلام اے حرم، یعنی کہ نام بتا دیا، تو وہ تعجب میں پڑ گئے۔ کہا کہ اویس تجھے میرا نام کس نے بتایا؟ کہا کہ اے حرم تجھ سے میری روح کا تعلق ہے، ارے تو مجھے کہاں کہاں گھومتا پھرا اور میں چاہتا تھا کہ میں تجھے نہیں ملوں، مگر تیری بھی ضد تھی کہ تو مجھ سے ملاقات کرے، اس لیے میں نے بھی چاہ لیا کہ تم مجھ سے ملاقات کر ہی لے، ورنہ مجھے کوئی ڈھونڈ نہیں سکتا ہے۔ ایسے دیوانے، ایسے الگ رہنے والے، ہر وقت الگ رہنے والے اور ہر وقت اللہ تعالی کی عبادت میں رہنے والے۔ اس کے بعد حضرت حرم، وہ جو تابعی ہیں، وہ بہت دیر تک حضرت اویس کرنی سے باتیں کرتے رہتے ہیں، باتیں کرتے رہتے ہیں، اتنے میں حضرت اویس کرنی کہتے ہیں حرم اب چلا جا، یار تو چلا جا، تو جا کر تیرا کام کر تاکہ میں بھی میرا کام شروع کروں۔ حضرت حرم نے کہا کہ ارے تیرا کیا کام ہے؟ کہا کہ ارے کام کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا گنہگار ہوں اور قیامت بہت نزدیک ہے، مجھے اس کی بارگاہ میں عبادت کر لینے دے، زندگی بہت تھوڑی کم رہ گئی۔ کیسے اللہ تعالیٰ کے خوف سے رونے والے، کہا کہ چلا جا، مجھے کچھ ذکر کرنا ہے، اس لیے کہ قیامت بہت نزدیک آئیے گا۔ وہ چلے گئے، ادھر حضرت عمر اور حضرت علی یہ چلے، پوچھتے پوچھتے یمن، یمن سے پھر کرن پہنچے، اور کرن کے اندر جا کر لوگوں سے پوچھا تاکہ تم میں اویس کون ہے، اویس کون ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ ارے آپ کون ہو؟ حضرت علی نے کہا کہ یہ امیر المومنین ہے، حضرت عمر ہے۔ تب لوگوں نے کہا کہ اچھا آپ مدینہ سے آئے ہو؟ کہا کہ ہاں، اور کہا کہ آپ اویس کا پوچھ رہے ہو؟ ہم تو کوئی جانتے ہی نہیں اویس کون ہے، اسی شہر کے رہنے والے، انہوں نے کہا ہم جانتے ہی نہیں ہیں۔ مگر حضرت عمر اور حضرت علی اور آگے بڑھے اور پوچھنے کے لیے گئے، تو پھر لوگوں سے ملے، پھر لوگوں سے پوچھا کہ اویس یہاں کہاں رہتا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ ہم تو نہیں جانتے، حلیا بتایا، کہا کہ ایسا ایسا اس کا حلیا ہے، ایسا لباس پہنتا ہے، ایسے بال ہیں۔ کہا کہ اچھا اس دیوانے کا پوچھ رہے ہو جو شہر میں تو رہتا ہی نہیں ہے، جنگلوں کے اندر اونٹ چلاتا رہتا ہے، اس کا پوچھ رہے ہو؟ حضرت عمر نے کہا کہ ہاں ہاں اسی دیوانے کا پوچھ رہے ہیں، اس لیے کہ حضرت اویس کرنی کو حضرت عمر جانتے ہیں، حضرت مولا علی جانتے ہیں، کیوں نہ جانے حضور کے سامنے بیٹھ کر حضرت اویس کرنی کا ذکر سنا۔ حضرت علی اور حضرت عمر نے کہا کہ وہ کہاں ملے گا؟ ان لوگوں نے کہا کہ ارے آپ اس کے دیوانے کے بارے میں پوچھتے ہو، ہمیں شرم آتی ہے۔ کہا کہ کیوں؟ کہا کہ وہ تو دیوانہ ہے، جب لوگ ہنستے ہیں تو وہ روتا ہے، لوگ روتے ہیں تو وہ ہنستا ہے، اور مدینے کے اور یمن کے اور کرن کے بچے اسے پتھر مارتے ہیں، پتھر جب مارتے ہیں تو وہ پلٹ کر بچوں کے ہاتھوں میں اٹھا کر پتھر دیتا ہے اور کہتا ہے مجھے اور مارو، مگر تھوڑے چھوٹے چھوٹے پتھر مارو تاکہ تمہاری بھی من کی تمنا پوری ہو جائے اور مجھے بھی میرے رب کا جو رشتہ ہے وہ مضبوط بنا رہے، اور بڑے پتھر نہ مارا کرو۔ بچے پوچھتے کہ اویس ڈر لگتا ہے بڑے پتھروں سے؟ حضرت اویس کہتے ہیں نہیں
नहीं, मुझे बड़े पत्थरों से डर नहीं लगता है। अरे जब तुम बड़ा पत्थर मारते हो वो मेरे खून निकल जाता है, और जब खून निकलता है तो मेरा वुजू टूट जाता है, टूटता है तो रब से ताल्लुक टूट जाता है, रब से ताल्लुक टूट जाता है। अरे फरिश्तों, ए बच्चों, तुम मुझे छोटे छोटे पत्थर मारा करो। लोगों ने कहा कि वो तो दीवाना है, वो कचरे के अंदर खड़ा रहता है, गुठलियां चुनता रहता है, उसके बारे में आप जैसी हस्तियां पूछें। हजरत उमर ने कहा कि हाँ, हमें उसी के बारे में उसी से मिलना है। तो फिर और लोगों ने कहा कि फला जंगल की तरफ चले जाओ, वहां कहीं ये दीवाना मिल जाएगा। हजरत उमर और हजरत अली और आगे बढ़े, और जब आगे बढ़े वहां ढूंढ रहे हैं और आवाजें भी दे रहे हैं, अवेश अवेश, इस तरीके से हजरत उमर आवाज दे रहे हैं, हजरत अली आवाज दे रहे हैं, मगर हजरत अवेश करनी आप कहीं नजर नहीं आ रहे हैं। उस वादी से निकलकर एक समंदर के किनारे पहुंच जाते हैं, वहां देखते हैं कि कोई बैठा हुआ है और वुजू कर रहा है। हजरत उमर और हजरत अली इशारा करते हैं कि शायद वही अवेश हो। हजरत उमर पहुंचते हैं, हजरत अली पहुंचते हैं, हजरत उमर जाकर अपनी आवाज के अंदर, जाने के हजरत उमर की आवाज भी बुलंद थी, आपने उसी बुलंद आवाज में कहा अस्सलाम वालेकुम, तो हजरत अवेश करनी ने कहा वालेकुम अस्सलाम या अमीर अल मोमिनीन। यानी कि कभी मुलाकात नहीं हुई, कभी मिले नहीं, मगर हजरत अवेश करनी नाम बता रहे हैं, और हजरत अली की तरफ देखकर कहा कि या मौला अली, आप पर भी मेरा सलाम हो। और हजरत अली ने और हजरत उमर ने पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है, यानी पूरा पता कर ले कौन हो तुम, तुम्हारा नाम क्या है। तो आपने कहा मेरा नाम अब्दुल्ला है। क्या कहा? मेरा नाम अब्दुल्ला है। हजरत उमर ने कहा कि सही बता दो, इसलिए कि इधर भी हुजूर के आशिक और वो दीवाने हैं जिन्होंने सरकार को सामने बैठ कर देखा। हजरत उमर ने कहा कि सही बताओ, कहा कि मेरा नाम यही है। कहा कि नहीं, बताओ तुम्हारा सही नाम क्या है। आपने कहा कि मेरा नाम यही है, मगर हजरत अली ने कहा कि तुझे अल्लाह रब्बुल इज्जत की कसम, तू तेरा नाम सही बता, नाम क्या है। तब हजरत अवेश करनी ने कहा कि ऐ अली, तूने मुझे, मैं तो दुनिया से छुपता रहा मगर तूने मुझे दुनिया में जाहिर कर दिया। फिर कहा कि मैं ही अवेश हूं। हजरत उमर ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो जुब्बा मुबारक हजरत अवेश करनी को दिया और कहा सरकार ने ये आपके लिए अपना जुब्बा भेजा है और ये कहा है कि अवेश को देना और कहना इसे पहनकर मेरी उम्मत की कोशिश की दुआ हुआ। हजरत अवेश करनी ने जब हुजूर का जुब्बा देखा, आशिक थे आप, मचल गए और आपने हुजूर का जुब्बा लिया, अपने सीने से लगाया और बहुत रोए, तड़प तड़प कर रोए। हजरत अली की आंखों में आंसू, हजरत उमर की आंखों में आंसू, क्या अवेश हुजूर से कैसा इश्क करने वाला। फिर हजरत अवेश करनी उस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुब्बे मुबारक को सीने से लगाकर एक गार के अंदर तशरीफ ले जाते हैं और कहते हैं उमर अली तुम यहीं ठहरो, मैं अंदर जाता हूँ। हजरत अवेश करनी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुब्बे मुबारक को लेकर अल्लाह ताला की बारगाह में ये उठाकर दुआ करते हैं कि मौला तेरे महबूब ने इस गुनहगार को मुझे कहा है कि मैं उम्मत की बख्शिश की दुआ करूं, ऐ मौला तेरे महबूब के कहने से मैं दुआ कर रहा हूं, मगर अवेश के हाथ तो ऐसे नहीं कि तेरी बारगाह में उठे, इस कदर रोड़ो कर फिर दुआ करने लगे कि मौला मेरे महबूब की उम्मत के गुनहगारों की बख्शिश फरमा दे, मेरे महबूब की उम्मत के गुनह
فرما دے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آئی ہمیں سرکار کی داڑھی مبارک میں کتنے بال سفید تھے.
حضرت علی اور حضرت عمر نے ایک دوسرے کا چہرہ دیکھا. حضرت علی اور حضرت عمر نے کہا کہ اویس آج تو آپ ہی بتائیں گے کہ حضور کی داڑھی میں کتنے بال سفید تھے. تو حضرت اویس کرنی نے کہا کہ عمر علی حضور کی داڑھی مبارک میں 17 سفید بال تھے. اور بس اتنی بات نہیں ہوئی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے چہرے مبارک کی بات ہوئی. حضرت اویس کرنی نے اتنی باریک باریک چیزیں بھی حضرت علی کو عمر کو بتائی کہ تعجب میں آ گئے. کبھی سرکار سے ملاقات نہیں ہوئی مگر حضور کی ہر ہر نشانی بتا رہا ہے کیسا عاشق ہے کیسا دیوانہ ہے. حضرت اویس کرنی حضور سے اتنی محبت کرنے والے تھے, ہر وقت سرکار کی محبت میں تڑپا کرتے تھے. اور اس کے بعد جب حضرت علی اور حضرت عمر جب اور بیٹھے رہے باتیں ہوتی رہی تو اس کے بعد حضرت اویس کرنی نے کہا عمر علی ابھی چلے جاؤ. دیکھو یعنی کہ حضور کے صحابہ کو اور آپ سید التابعین ہیں. حضرت اویس کرنی سید التابعین ہیں, تابعین کے سردار ہیں. اور تابعین تابعی کون ہوتا ہے؟ جو صحابہ کو دیکھتا ہے. مگر حضرت اویس کرنی کی کیا شان ہے کہ حضور کے صحابہ خود انہیں دیکھنے آئے. یعنی کہ جو صحابہ کو دیکھے وہ تابعی مگر صحابہ آئے ہیں اسے دیکھنے. وہ شان کو مقام جن کو حضرت مولا علی تلاش کریں, جنہیں حضرت عمر آوازیں دیں اور یہ ان کے پاس میں آئے تو پتا چلا کہ بڑے لوگ بھی چھوٹوں سے اگر کہہ دیں کہ تم ہمارے لیے دعا کرو تو یہ کوئی وہ بات نہیں ہے کہ یہ درجے سے بڑھ گیا ہے. یہ انہوں نے ہمیں طریقہ دے دیا ہے کہ بڑے بھی چھوٹوں کے لیے دعا کریں, چھوٹے بھی بڑوں کے لیے دعا کریں. اللہ تعالیٰ دونوں کی دعا قبول فرماتا ہے. اس کے بعد حضرت اویس کرنی کہتے ہیں عمر علی چلے جاؤ, قیامت بہت نزدیک ہے, قیامت بہت نزدیک ہے. دیکھو تابعین ہو کر اس دور میں 1400 سال پہلے حضرت اویس کہہ رہے ہیں قیامت بہت نزدیک ہے. اور ہم لوگ ہمیں اتنے سال ہو گئے اب ہمارے قیامت کتنی نزدیک. انہیں اتنی فکر کہا کہ قیامت بہت نزدیک ہے, گناہ بہت ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں, جتنا اس کی عبادت میں وقت گزرے وہ کم ہے. رات کی عبادت کا حال یہ تھا کہ جب آپ رات کو کھڑے ہوتے تو کہتے تھے کہ آج قیام کی رات ہے, پھر دوسری رات کو کہتے کہ آج رکوع کی رات ہے, تیسری رات کھڑے رہتے تو کہتے آج سجدے کی رات ہے. دنیا سے چھپنے والے آج لوگوں کے پاس کچھ ہے ہی نہیں اور بہت بڑے بڑے بن کے گئے. ان مندہ والوں کا کیا حال تھا؟ اور حضرت اویس کرنی آپ کی سیرت مطلب کہ بہت کم آپ کا ذکر آیا ہے, بہت کم. اور کم آنے کی وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ آپ لوگوں سے ملاقات نہیں کرتے, اور جو لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں انہیں ہر کوئی دیکھتا ہے مگر آپ کسی سے ملتے ہی نہیں تھے, آپ کو لوگ جانتے ہی نہیں. آپ کی وفات کے لیے
تاریخ کی کتاب میں آیا ہے کہ آپ عراق کی طرف سے ایک قافلہ جب مدینہ کی طرف جا رہا تھا, عراقیوں کا قافلہ مدینہ کی طرف جا رہا تھا, اس قافلے والوں نے دیکھا کہ ایک کوئی اونٹ کی کھال پہنے ہوئے, بال اس کے بکھرے ہوئے ہیں, ایسی حالت میں کوئی غلام آیا ہے. ان قافلے والوں نے پوچھا, رے آپ کون ہو؟ اور ہمیں لگتا ہے کہ تم کسی آقا کے بھاگے ہوئے غلام لگتے ہو. حضرت اویس کرنی کہتے ہیں, ہاں میں میرے آقا کا بھاگا ہوا ایک غلام تھا. وہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ کوئی دنیاوی آقا ہے, اس کا یہ بھاگا ہوا غلام ہے, اس لیے اس کی حالت ایسی ہے کہ اس کے چہرے پر داڑھی پر گرد و غبار ہے, بال بکھرے ہوئے ہیں, پیروں میں چپل نہیں ہے, پیروں میں چھالے پڑے ہوئے ہیں, اس لیے یہ کوئی بھاگا ہوا غلام ہے. مگر حضرت اویس کرنی کے دل میں ہے, آپ آقا اللہ تعالیٰ کو کہہ رہے ہیں اور غلام خود کو بندہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں میں میرے رب کا بھاگا ہوا ایک گنہگار ہوں. مجھے میرے آقا سے بہت ڈر لگتا ہے. ایک عربی عراقی آدمی آگے بڑھ کر کہتا ہے, اے غلام نہ گھبرا, میں تیرے آقا سے تیرے لیے سفارش کر دوں گا کہ وہ تجھے کوئی سزا نہ دے. اس کے بعد حضرت اویس کرنی کے لیے وہ جو قافلے میں سب سے بڑے عامر تھے وہ کہتے ہیں کہ ہم انہیں سمجھ نہیں پائے کہ وہ کون ہے, ہم سمجھ رہے تھے کہ کوئی بھاگا ہوا غلام ہے. وہ ہمارے ساتھ چلتے رہے, ان کے ساتھ اور کوئی دوسرا نہیں تھا, اکیلے ہی تھے, نہ ان کے پاس کوئی کھانے کی چیز تھی, نہ کوئی کپڑا تھا, کچھ نہیں تھا. وہ ننگے پیر ہمارے پیچھے پیچھے چلتا رہا, اور ایک پہاڑی پر جب ہم نے تمام قافلے والوں نے جب خیمے لگائے, ہر ایک قافلے والا اپنے اپنے خیمے میں چلا گیا, اور سردی کی بھر رات تھی, بہت تیز کی سردی اس پہاڑی پر پڑ رہی تھی, مگر وہ عاشق ایک جگہ پر بیٹھا نہ جانے کیا پڑ رہا تھا. حضرت اویس کرنی بھر سردی کے اندر اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے تھے, اور اتنی تیز سردی تھی کہ وہ کہتے ہیں کہ جب صبح ہوئی تب ہم نے ہمارے خیموں کو سمیٹا, مگر ہم نے دیکھا کہ وہ غلام جو بھاگا ہوا تھا وہ سویا ہوا. ہم میں سے ایک آدمی گیا اور اسے جا کر ہلایا, کہا کہ اٹھ اے بھاگے ہوئے غلام اٹھ. مگر حضرت اویس کرنی آپ اس سردی کے اندر آپ ساری رات اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارتے ہیں, اور اسی حالت میں آپ کی روح قفس انسانی سے پرواز کرتا تھا. انا للہ وانا الیہ راجعون, حضور کے ایسے عاشق, اور وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ غلام, اور کہتے ہیں کہ اس کے بعد ہم میں سے لوگوں نے کہا کہ ارے اب ہمیں جانا نہیں ہے, ہم مدینہ اس کو دفنانے کے بعد جائیں گے, اس لیے کہ یہ بھاگا ہوا غلام ہے. اور جب ہم نے اس سے یہ بات کہی کہ تو کیسا ہے, بھاگا ہوا غلام ہے, ارے تو تیرے آقا سے معافی مانگ لینا, اس وقت اس نے کہا کہ ہاں ہاں میں میرے آقا سے معافی مانگ لوں گا, اس نے یہ دل میں عہد کر لیا. ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اسے غسل دیں, ہم اسے کفن پہنائے, ہم اس کی قبر کھود کر اسے دفن کریں. تمام قافلے والوں نے کہا ٹھیک ہے, ان کے لیے غسل کا پانی انتظام کیا جائے, مگر وہاں دور دراز تک پانی نہیں تھا. کوئی سامنے سے اونٹ پر اور مسافر آ رہا تھا, ان قافلے والوں نے کہا کہ ارے یہاں کہیں پانی نزدیک ہے؟ تو اس نے کہا کہ پانی یہاں نزدیک تو نہیں ہے, ایک گھنٹے کی مسافت کی دوری پر ایک پانی کی نہر ہے, وہاں جاؤ وہاں سے پانی لے آؤ, اگر تم نہیں جاتے ہو
मेरे साथ में एक आदमी को भेज दो और एक डोल दे दो ताकि मैं पानी लेकर आ जाऊं। और वो पानी की डोल लेकर जब दो आदमी रवाना हुए, अभी थोड़ी सी दूर गए थे तो उनके सामने नहर नजर आई। एक घंटे की मसाफत थी मगर थोड़ी सी 10 कदम दूर चले के सामने पानी की नहर। वो आदमी देखकर हैरान हो गया। उसने कहा कि मैंने जिंदगी के अंदर जब से मैं पैदा हुआ हूँ उस दिन से लेकर आज तक मैं यहाँ से आता जाता हूँ मगर इसके पास में कोई नहर नहीं है, ये नहर कहाँ से आ गई? अल्लाह ताला ने हजरत अवैस कदरी के लिए ऐसा इंतजाम फरमाया उनके गुस्ल के लिए जन्नत का पानी अता फरमा। देखी नहीं, उन्होंने पानी लिया और कुछ लोग और पीछे आए, उन्होंने कहा कि लकड़ियां भी इकट्ठा कर लो उसके बाद में पानी भरो ताकि गुस्ल के लिए पानी गर्म किया जाएगा। कहा कि हाँ पहले लकड़ियां इकट्ठा कर लो। अब लकड़ियां इकट्ठा करने गए उसके बाद आकर नहर से जब पानी भरने लगे तो देखा कि नहर का भर सर्दी के अंदर पानी गर्म निकल रहा है, पानी गरम। वो ताज्जुब में आ गए कि ये कौन गुजरा है कि जिसके लिए रब ऐसे इंतजाम फरमा रहा है। वो हैरान हो गए और घबराने लग गए कि ये कौन है इस कदर। फिर उन्होंने वो पानी लिया, लकड़ियों को वापस डाला और वापस आए। इधर जब वो लोग कब्र खोदने लगे तो किताब में आया है कि जब कब्र खोदने लगे कब्र ऐसे खुद रही थी जैसे कि मक्खन के अंदर दिया गया। अब वो आपस में लड़ने लगे, उन्होंने कहा कि कफन मैं मेरी तरफ से दूंगा, उसने कहा कफन मेरी तरफ से दूंगा। उधर हजरत अवैस कर्मी के जिस्म मुबारक को एक खेमे के अंदर रखा हुआ है, इधर ये कफन के बारे में बातें कर रहे हैं कफन मैं दूंगा कफन मैं दूंगा। अब फैसला हुआ कि फला सरदार कफन देगा। अब कफन ले जा रहे थे, अंदर जाकर देखा हजरत अवैस कर्मी कफन पहने हुए लेटे हुए हैं, कफन से खुशबू की लपटे आ रही है। हजरत अवैस कर्मी का ये हालत देखकर वो और हैरान हुए, कहा कि अरे ये कफन यहाँ का नहीं लग रहा है, अरे ये तो कफन जन्नत का उतरा हुआ लग रहा है, इस पर कफन पर जन्नत की मोहर लगी हुई नजर आ रही है, अरे ये कौन है? वो सारे हैरान हो गए। उन्होंने कहा कि अरे ये कोई आम नहीं है, ये तो कोई अल्लाह ताला का खास बंदा लगता है। अरे इसकी निशानी कागज और कलम लो, लिख लो कि इसकी आंखें ऐसी है, इसके बाल ऐसे हैं, इसकी सूरत ऐसी है, इसका लिबास ऐसा था, इसकी चाल ऐसी थी, ये सारी बातें लिख लो ताकि हम किसी से जाकर पूछ सके कि फला था और ऐसी हालत थी तो लोग बता दे कि कौन था। और उसके बाद जब हजरत अवैस कर्मी के जनाजे को वो कहते हैं जब हमने उठाया आपके जनाजे को जब उठाया तो यूं लग रहा था कि अल्लाह की कोई और मखलूक ने उठा लिया हो, हमारी हाथों में बिल्कुल वजन नहीं है, लग रहा है कि हवा के अंदर जनाजा है। और हमें लग रहा था कि अल्लाह ताला के वरिष्ठों ने अवैस का जनाजा उठा लिया हो। और उसके बाद जब सामने रखा गया और उसके बाद जब इमाम आगे बढ़े उन्होंने जब तकबीर कही, तकबीर कहनी थी आसमान से मशरिक और मगरिब से तकबीर कहने की आवाजें सुनाई दी गई, इतनी बुलंद आवाज से आवाज आई कि हम सब घबरा गए, हमने नमाज छोड़ दी, कहा कर रही आवाजें कहां से आ रही है? अरे उनके नमाज जनाजा के लिए अल्लाह ताला के फरिश्ते तस्बीहान पढ़ रहे थे, तकबीरात अल्लाह ताला के मलाइका पढ़ रहे थे।
حضرت عمر شکرنی کو اس کے بعد وہ لوگ کہتے ہیں نماز جنازہ کے بعد ہم قبر میں انہیں اتارنے لگے, انہیں اتار رہے ہیں, اس طریقے سے ان کا جنازہ ہلکا ہو گیا ہے. اور اس کے بعد اس دیوانے کو ہم نے قبر میں سلا دیا. اور اس کے بعد ہم لوگ جب مدینہ پہنچے اور مدینہ کے بعد ہم کوفہ گئے, کوفہ میں جا کر ہم مسجدیں بڑی تو مسجد تھی جامع مسجد, وہاں جا کر لوگوں سے اعلان کیا, کہہ رہے لوگوں تم نے ایسے آدمی کے بارے میں سنا ہے کہ اس کا لباس ایسا ہے, اس کا حسن ایسا ہے, اس کی آنکھیں ایسی ہیں, اس کی چال ایسی ہے, ارے اس کا انتقال ہو گیا ہے. سارے کوفہ والوں نے کہا کہ ارے وہ تو حضور کا عاشق, حضور کا دیوانہ, امام العاشقین, خواجہ انتقال ہو گیا ہے. لوگ جب رونے لگے مسجد کوفہ کی جو جامع مسجد تھی اس کی ہر اینٹ سے رونے کی آوازیں بلند ہونے لگی, اس لیے کہ حضرت عمیش کرنی کوئی عام نہیں تھے بلکہ اتنے بڑے عاشق تھے. ادھر حضرت بلال ہیں تو وہ بھی عشق میں بے مثال نظر آتے ہیں, ادھر وہ عاشق ہے جنہوں نے سرکار کو نہیں دیکھا ہے, نظر سرکار کی ہر حرکت بتا رہا ہے. عاشق ایسا عشق لیتا ہے, ایسا حضور سے عشق کرتا ہے, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اس کے جنازے میں شریک ہونے کے لیے آتے ہیں, اس کی نماز جنازہ پڑھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کی قبر سے خوشبوئیں عطا فرما دیتا. حضرات ہم لوگ بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم مل گئے, ہمیں اللہ تعالیٰ نے سرکار کی امت میں پیدا فرما دیا, ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے. مگر ہم ان عاشقوں کی طرف تو دیکھو کہ جنہوں نے اپنی ہستی مٹا دی تھی, لوگوں کو پتا نہیں چلتا تھا کہ کون ہے, مگر اللہ کے فرشتے جس کا نام لیا کرتے تھے وہ ہمارے سے کرنی تھے. اس کے بعد کتابوں میں آیا ہے کہ حضرت عمیش کرنی جب آپ کا وصال ہوا, جب وہ کفن آیا, جب وہ قبر سے خوشبوئیں نکلی اور وہ گرم پانی ہوا, یہ سارے منظر اس لیے ہوئے یہ اللہ تعالی کی طرف سے تھے. اگر یہ منظر نہیں ہوتے تو آج تک دنیا والوں کو پتا نہیں چلتا کہ عمیش کہاں سوئے ہوئے ہیں, حضرت عمیش کرنی کہاں گئے. اللہ تعالی نے حضرت عمیش کرنی تو چاہتے تھے کہ مجھے کوئی جانے نہیں, مجھے کوئی پہچانے نہیں, مگر رب شان عطا فرمائی کہ آپ کی وفات کے بعد ایسے ایسے انتظام فرما دیے. اگر یہ چیزیں نہیں ہوتی تو وہ لوگ سمجھتے کہ غلام ہے, دفن کر دیتے, وہ آپ کا حلیہ نہیں لکھتے, نہ کوفہ میں جا کر پوچھتے. اللہ تعالیٰ نے یہ انتظام فرمایا. اور کل میدان محشر میں جب حضرت عمیش کرنی جب آپ تشریف لائیں گے, آپ جب آئیں گے تو کتابوں میں آیا ہے کہ آپ کو وہاں پر بھی کوئی پہچان نہیں پائے گا. اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو حضرت عمیش کرنی کی صورت میں ان ہجوم کے اندر حضرت عمیش کرنی کو لایا جائے گا کہ کوئی بھی نہیں پہچان سکے گا کہ یہ عمیش ہے یا یہ عمیش ہے یا یہ عمیش ہے. اللہ تعالیٰ انہیں چھپا کر جنت میں عطا فرما دے. اور ایک اور یہ روایت ہے کہ انہیں جنت کے دروازے پر روک دیا جائے گا کہ رک جاؤ عمیش, رک جاؤ. حضرت عمیش کرنی کہیں گے کہ مولا کیا حکم ہے, تو اللہ تعالی کی طرف سے آواز آئی کہ عمیش مجھے تیرا ایک عمل بہت پسند آیا. حضرت عمیش کہیں گے کہ یا اللہ میری نمازیں اللہ فرمائے گا نہیں, میرے روزے اللہ فرمائے گا نہیں, میرا حج اللہ فرمائے گا نہیں, ارے میرا زکات دینا کہا گے نہیں, یا اللہ کون سا میرا عمل تجھے پسند آیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا عمیش تو میرے محبوب کے دیدار کے لیے نہیں گیا, ارے تو تیری ماں کی خدمت کرتا رہا, تو ماں کی فرما برداری کرتا رہا, اس سے بڑا مجھے تیرا کوئی عمل نہیں لگا. کہ اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں سے ایسی محبت عطا فرماتا ہے جو اپنے ماں باپ کے فرما بردار ہوتے ہیں,
इसलिए जिनकी माए जिंदा है वो अपने माँ बाप की खिदमत करे, अल्लाह तबारक व तआला अपने उन बंदों से खुश होता है, और वो माँ बाप जब दुआ के लिए हाथ उठा देते हैं अल्लाह तआला उनकी दुआओं को कबूल फरमा लेता है। और जिनके माँ बाप कब्रों में जा सोए हैं अल्लाह तआला की बारगाह में दुआ करो, अल्लाह तआला उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। रब तबारक व तआला हमारे सीनों में भी हजरत अवैस करनी के इश्क की आग से चिंगारी अता फरमा दे, हजरत बिलाल के सीने में जो इश्क मुस्तफा था उसे एक चिंगारी अता फरमा दे, सहाबा इकराम की हालत जो थी अल्लाह ताला हमें भी जैसी अदा अपनाने की तौफीक अता फरमा दे। हुमा अलैना इल बला अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़म्मिन बातू बिले खड़े होकर काबे के बदरो तो जा तुम पे करो रो तो रो, तलबा के शमसो तो हा तुम पे करो रो तो रो, काबे दो जा तुम पे करो और या अल्लाह इमाम आशिकीन हुजूर हजरत ख्वाजा
اب ایسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو یا اللہ حضور پاک کے تمام عاشقوں کی روح کو یا اللہ حضور اخلاص کا ثواب عطا فرمانا یا اللہ ان کے صدقے وسیلے سے یا اللہ ہماری جائز تمناؤں کو دعاؤں کو تیری بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ ان کے صدقے وسیلے سے یا اللہ امت مسلمہ کی بخشش مغفرت فرما یا اللہ جس کے دل کے اندر جو دعائیں تمنائیں مچل رہی ہے یا اللہ تو جانتا ہے ان کی تمام دعاؤں کو تیری بارگاہ میں قبول فرما لے ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عدد ما في الملاء صلاة دائمة بدوام ملك الله سبحانه ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين